نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الرعد ركوع نمبر 5 آيات نمبر 32 ولقد استهزئ وَأَرْ لَقَدْ البتہ یقیناً مذاق اڑایا گیا استہزاء اردو کا بھی لفظ ہے مذاق اڑایا گیا برسلن سات رسولوں کا من قبلی کا پہلے سے آپ کے کا کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے فَأَمْلَيْتُ بس میں نے ڈھیل دے دی لِلَّذِينَ كَفَرُوا واسطے یا لیے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا ثم پھر اَخَذْتُهُمْ میں نے پکڑ لیا ان کو بس میں نے ڈھیل دی واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا پھر میں نے پکڑ لیا ان کو فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ بس کیسے یا کس طرح کا وہ تھا عذاب افمن ہوا قائمن کیا بس جو وہ کھڑا ہونے والا یا نگران کیا بس وہ جو قائم ہے جو نگران ہے علی کل نفس اوپر ہر ایک جان کے اوپر ہر ایک جان کے ہر ایک جاندار کے بما کسبت سا جو اس نے کمایا کس نے کمایا اس نفس نے کمایا کیونکہ نفس کیا ہوتا ہے مونس وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ اور انہوں نے بنا لیے جیم عین لام اور انہوں نے بنا لیے لِلَّهِ واسطے اللہ کے شرکا شریک قُلْ کہہ دیجئے سَمُّهُمْ نام لو ان کا اسم کس کو کہتے ہیں نام کو نام لو ان کا ام کیا تُنَبِّئُونَهُ نون با حمزہ تم خبر دیتے ہو اس کو کیا تم نبا کیا تم خبر دیتے ہو اس کو بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ بما ساجو لا نہیں یعلمو وہ جانتا فی الارضی زمین میں ام یا بظاہر من القول یا ساتھ ظاہر کرنے والے بات سے یعنی جو منہ میں آتا ہے وہ بول دیتے ہو جو دل کرتا ہے وہ ظاہر کر دیتے ہو یا کوئی ایسی باتیں اللہ کو بتا رہے ہو جن کا اللہ کو نہیں پتا بلکہ زینا خوشنما بنا دیا گیا ہے مزین کر دیا گیا ہے خوشنما بنا دیا گیا ہے للذین کفروا واسطے لیے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا مکرہم مکر ان کا چالیں ان کی وَصُدُّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ اور وہ روک دیئے گئے ہیں اللہ کے راستے سے وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهِ اور جسے وہ گمراہ کر دے زود لام لام اور جسے وہ گمراہ کر دے جسے وہ بھٹکا دے اللہ فَمَا لَهُ مِنْ حَاد بس نہیں واسطے اس کے کوئی ہدایت دینے والا لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنِيَا لَهُمْ واسطے ان کے عذابٌ ایک یا کوئی عذاب ہے فی بیچ حیاتِ الدُّنِيا دنیا کی زندگی میں وَلَا عَذَابُ الْآخِرَةِ اور البتہ عذاب آخرت کا وَلَا عَذَابُ الْآخِرَةِ اور البتہ عذاب آخرت کا اشقو زیادہ سخت ہے وَمَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقِ
واہ اور ما نہیں لہم واسطے ان کے من اللہ اللہ سے من واقن کوئی بچانے والا کوئی نجات دینے والا واو قافیا مثل الجنت التی وعد المتقون مثال جنت کی مثلو مثال الجنتی جنت کی التی وہ جو وعد المتقون وعدہ کیے گئے ہیں تقوی کرنے والے تجری وہ جاری ہیں من تحتها الانہار نیچے اس کے نہریں اکلوہا پھل اس کے میوے اس کے دائمون ہمیشہ رہنے والے داما دوام ہمیشہ رہنے والے وظلہا ظلہا اور سائے اس کے تل کا یہ کیونکہ جنت کیا ہے مونس ہے اقبل الذین اتقوا ٹھکانہ ہے انجام ہے بدلہ ہے ان لوگوں کا جو تقویٰ کرتے ہیں وَأُقْبَلْ كَافِرِينَ النَّارِ اور انجام کافروں کا آگ ہے اللَّهُمَا جِرْنَ مِنَ النَّارِ وَالَّذِينَ آتَيْنَهُمُ الْكِتَابَ اور وہ لوگ جو دی ہم نے ان کو کتاب يَفْرَحُونَ وہ خوش ہیں وہ خوشیاں مناتے ہیں بما انزل الیک ساتھ جو اتارا گیا طرف آپ کے ومن الاحزاب اور جو گروہوں میں سے حزاب حزب کہتے ہیں گروہ کو گروپ کو احزاب اس کی جمع ہے مئیوں کے ربا سہو جو وہ انکار کرتے ہیں ناقرا انکار کرنا ناپسند کرنا بعض ان کے قل کہہ دیجئے انما بے شک صرف امرتو میں حکم دیا گیا ہوں امرتو میں حکم دیا گیا ہوں ان یہ کہ اعبد اللہ میں عبادت کروں اللہ کی ولا اشرک به اور نہ میں شریک کروں اشرک میں شریک کروں بھی ساتھ اس کے یہاں پہ ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالی کی طرف الیہ ادعو طرف اس کے میں بلاتا ہوں والیہ مآب اور طرف اس کے رجوع ہے لوٹنا ہے میرا پلٹنا ہے وَقَذَلِكَ أَنزَلَ اللَّهُ حُکْمًا عَرَبِيًّا وَا اور قَذَلِكَ اسی طرح أَنزَلَ اللَّهُ اتارا ہم نے اس کو حُکْمًا عَرَبِيًّا مرکب توصیفی ہے صفت اور موصوف ایک حکم عربی میں وَلَيْنِ اتَّبِعْتَا اور البتہ اگر پیروی کرو تم وَلَئِن اور البتہ اگر اتَّبَعْتَا پیروی کرو تم تابعین اَحْوَاءَهُمْ ان کی خواہشات کی بادی بعد ما جو جَاءَكَ آگیا پاس تیرے من العلم علم میں سے ما لك من اللہ من ولی ولا واق ما نہیں لقا واسطے تیرے من اللہ اللہ سے من ولی کوئی ولی کوئی مددگار ولا واق اور نہ کوئی بچانے والا ولقد اور البتہ یقیناً ارسلنا بھیجا ہم نے رسلا من قبلک
رسولوں کو پہلے سے آپ کے. وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً, اور بنایا ہم نے واسطے ان کے ازواج اور اولادیں. وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ, اور نہیں وہ تھا واسطے کسی رسول کے, اور نہیں وہ تھا واسطے کسی رسول کے, اَن يَأْتِيَ بِآيَاتٍ, یہ کہ وہ لے کر آئے ساتھ کوئی نشانی, حمزہ تا یا, اَن يَأْتِيَ یہ کہ وہ لے کر آئے, بِآيَاتٍ ساتھ کوئی نشانی, اِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, اور یہاں پر نشانی کا مطلب کیا ہے, معجزہ, اور نشانی آیت کا مطلب معجزہ بھی ہو سکتا ہے, آیت کا مطلب معجزہ بھی ہو سکتا ہے, اور آیت کا مطلب نشانی بھی ہو سکتا ہے, اور آیت کا مطلب قرآن کی آیت بھی ہو سکتا ہے. یہاں پہ نہیں وہ تھا واسطے کسی رسول کے, یہ کہ وہ لے کر آئے ساتھ کوئی آیت سوائے سات حکم اللہ کے. لکل عجل کتاب, واسطے ہر میعاد کے لکھا ہوا ہے, ایک کتاب ہے. يَمْحُ اللَّهُ, میم ہا واو, محو کرنے کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو مٹا دینا, مٹانا, ابولش کرنا, ڈیلیٹ کرنا, ختم کر دینا, محو کر دینا. يَمْحُ اللَّهُ, وہ مٹا دیتا ہے اللہ, وہ محو کر دیتا ہے, مٹا دیتا ہے, ہٹا دیتا ہے اللہ, مَا يَشَاءُ, جو وہ چاہتا ہے, وَيُثَبِّتُ, اور وہ جمع دیتا ہے, وہ ٹکا دیتا ہے, جمع دیتا ہے, ثابت کر دیتا ہے. وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ, اور پاس اس کے ام الکتاب ہے. اور پاس اس کے ام الکتاب ہے. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ, اور یہ کہ اگر ہم دکھائیں آپ کو, بعض الذی نعدہم, بعض کچھ, بعض کچھ, الذی وہ جو, نعدہم ہم وعدہ کرتے ہیں ان سے, او یا نتوفینک, یا ہم فوت کرتے تم کو, فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب, بس بے شک صرف عليك اوپر آپ کے, البلاغ پہنچا دینا, وعلينا الحساب اور اوپر ہمارے حساب. اولم يروا, آ کیا, وا اور لم نہیں, یرو وہ دیکھتے, یرو کا روٹ ورڈ را حمزہ یا, انا کے بے شک ہم, نعت الارض, ہم لے کر آ رہے ہیں زمین کو, حمزہ تا یا ہی ہے, نعت ہم لے کر آ رہے ہیں, الارض زمین کو, ننقصها, ہم گھٹا رہے ہیں اس کو, نون قاف سواد, کمی کرنا, نقص کرنا, گھٹانا, ہم گھٹا رہے ہیں, ہم تنگ کر رہے ہیں, ہم کمی کر رہے ہیں اس میں, من اطرافها, اطراف سے, کناروں سے اس کے. ہا کی ضمیر یہاں کس پر جا رہی ہے دونوں میں, زمین کی طرف, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سماوی چیزیں مؤنث ہوتی ہیں. کیا اور نہیں وہ دیکھتے, بے شک ہم لا رہے ہیں زمین میں, یا ہم آ رہے ہیں زمین میں, ہم گھٹا رہے ہیں, ہم کمی کر رہے ہیں اس میں, اس کی اطراف سے, اس کے کناروں سے, واللہ یحکم, اور اللہ وہ فیصلہ کرتا ہے, اللہ وہ فیصلہ کرتا ہے, وہ حکومت دیتا ہے, وہ حکم دیتا ہے. لا معقبا, عین قاف با کا مطلب ہوتا ہے پیچھے آنا, نہیں کوئی پیچھے آنے والا, لے حکم ہی, واسطے لیے اس کے حکم کے.
نہیں کوئی پیچھے آنے والا لیے یا واسطے اس کے حکم کے. اور لا معاقبہ کا مطلب کیا ہوگا؟ با محاورہ میں کوئی نظر ثانی کرنے والا نہیں. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو حکم دیتا ہے تو اس کو پیچھے سے ری کنسیڈر کر کے ری ماڈل کر کے آلٹر کرنے والا, کوئی نظر ثانی کرنے والا نہیں. بہوسری الحساب, اور وہ سین رائن, اور وہ جلدی لینے والا ہے حساب. وقد, اور یقیناً, مکر الذین من قبلہم, مکر کیا, چال چلی ان لوگوں نے جو پہلے سے ان کے. فللہ المکر, بس واسطے اللہ کے لیے ہیں چالیں. جمیعاً, سب. یعلم, وہ جانتا ہے. ما تکسب کل نفس, جو وہ کماتی ہے ہر ایک جان. ما, جو, تکسب, وہ کماتی ہے. کل نفس, ہر ایک جان. وسیعلم الکفار, اور انقریب وہ جان لے گا سارے کے سارے کافروں کو. سیعلم, اور انقریب وہ جان لے گا سارے کے سارے کافروں کو. سوری, انقریب وہ جان لیں گے, انقریب وہ جان لیں گے سارے کے سارے کافر. لمن عقب الدار, واسطے کس کے, واسطے کس کے, لمن واسطے کس کے, عقب الدار آخرت کا گھر ہے. ویقول الذین کفروا, اور وہ کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, لست مرسلا, نہیں ہے آپ رسول, نہیں ہے آپ رسول, نہیں ہے آپ بھیجے جانے والے. قل, کہہ دیجئے, کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم, کفا کافی ہے, کافی ہے, باللہ ساتھ اللہ, شہیدا گواہی دینے والا, گواہ حاضر, بینی درمیان میرے, وبینکم اور درمیان تمہارے. ومن, اور جو, عندہ پاس اس کے, علم الکتاب, علم ہے کتاب کا. صدق اللہ العظیم.